औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना आतिना मिन लद्दुनका रहमतन वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, आज मैं आपको 2-3-4 बातें आपके साथ इस तरह की करूँगी जिससे कि आप अपनी लाइफ को स्मूथली गुजार सकें, अपनी लाइफ को बहुत एक बैलेंस तरीके से गुजार सकें। जैसे कुरान पाक में भी है कि अल्लाह ताला को दरमियान का रास्ता पसंद है। दरमियान का रास्ता कौन सा है कि ना उसमें बहुत ज़्यादा शिद्दत हो और वो ना बहुत ज़्यादा डाउन हो। बिल्कुल बैलेंस्ड एक जो रास्ता होता है ना, वो रास्ता इस्लाम का रास्ता है, वो रास्ता दीन का रास्ता है। और वही रास्ता जब आप अपनाते हैं, वही रास्ता जब आप इख्तियार करते हैं, तो आपकी लाइफ बहुत स्मूथ चलती है। ठीक है। अब जैसे आप देखिए बच्चे जो है जब बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं बच्चे, तो उनको माँ बाप भी अगर उसी तरह से एग्रेसिव हो जाए साथ में, तो वो बात बिगड़ जाती है। अगर बच्चा एग्रेसिव होता है तो माँ बाप को चाहिए कि वो बहुत स्मूथली बच्चे को डील करे। जो पुराने ज़माने के माँ बाप थे वो तो बच्चों को मारते भी थे, डांटते भी थे, पढ़ाते वक्त भी मारते थे, और वैसे भी ज़रा सी कोई गलती की बच्चे ने और फ़ौरन जो है वो डंडे सोटे स्टार्ट हो गए। लेकिन आजकल के पेरेंट्स में जैसे जैसे आप देखिए, क्योंकि वो पेरेंट्स में और बच्चों में एक एक जनरेशन गैप तो नहीं कहना चाहिए, उसको एक एजुकेशन गैप था। बच्चे उन्होंने पढ़ा दिए हुए थे और माँ बाप जो थे वो एक तरह से इलिटरेट कह ले या कम पढ़े लिखे थे माँ बाप, तो वो एक एजुकेशनल गैप आ गया हुआ था दरमियान में, जिसकी वजह से माँ बाप और बच्चों में थोड़ा सा डिस्टेंसेस आए और उनके जो ख्यालात थे वो डिफरेंट हो गए। आजकल के जो पेरेंट्स हैं वो और आजकल के जो बच्चे हैं उनमें उतना एजुकेशनल गैप नहीं है जितना कि आज से कोई 20 साल 25 साल 30 साल पहले जो गैप था। आजकल के पेरेंट्स भी माशाल्लाह से पढ़े लिखे हैं और आजकल के औलाद भी जो है वो पढ़ी लिखी है, तो इसलिए अब जो है वो बच्चों को डील करने का माँ बाप को तरीका आता है। माँ बाप ने, और दूसरा इसमें हमारे सोशल मीडिया ने बहुत ज़्यादा रोल प्ले किया है। और प्योर इस्लामिक तरीकों पे चलते तो उस ज़माने में आप देखिए आज से 1400 साल पहले जो ज़माना था उसमें जनरेशन गैप की कोई बात ही नहीं थी। वो ज़माना था जिसमें लोग प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे चलते थे। वो ज़माना था जिसमें लोग सहाबा कराम की तालीमात पे चलते थे, और वो ज़माना था जिसमें लोग ताबाइन तबा ताबाइन की तालीमात पे चलते थे। और उस ज़माने में ये जनरेशन गैप की कोई बात ही नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे टाइम गुजरता गया और लोगों ने दीन इस्लाम को छोड़ना शुरू कर दिया, दीन इस्लाम की तालीमात को भूलते गए और वो अपने ही तरीके इस्तेमाल करते गए, तो वहाँ से फिर जनरेशन गैप स्टार्ट हुआ। अब दोबारा से आप देखिए कि सोशल मीडिया कितना एक्टिव हो चुका हुआ है। ज़रा सी कोई बात होती है, आपको फ़ौरन फ़ौरन गूगल करें उसको और आपके सामने सारी की सारी वो डिटेल दे देता है। पेरेंट्स जो हैं वो इस तरह से एजुकेटेड हैं और वो हर वक्त आजकल हर घर में अगर 10 लोग हैं तो 10 मोबाइल हैं। 10 के बजाय बल्कि 15 से मोबाइल होंगे। एक एक बंदे के पास 2-2 मोबाइल होते हैं। एक मोबाइल इस पॉकेट में, एक मोबाइल इस पॉकेट में डाला होता है उन्होंने। तो 2-2 3-3 मोबाइल एक बंदे के पास है और वो हर वक्त मोबाइलों में चिपटे रहते हैं। और वो क्या देखते हैं, उसमें हर कोई अपनी अपनी चॉइस का देखता है। जिसको भी, तो पेरेंट्स जो होते हैं वो अपनी चॉइस का देखते हैं। जो पेरेंट्स चाहते हैं कि वो अपनी औलाद के साथ बड़े अच्छे तरीके से पेश आए और अपने औलाद के साथ जो है वो एक जो गैप है, जनरेशन गैप जो है उसको ख़त्म कर दें, या एजुकेशनल गैप जो है उसको ख़त्म कर दें, तो वो डिफरेंट टेक्निक्स ढूंढते रहते हैं। और वो जब टेक्निक्स वो अप्लाई करते हैं तो फिर वो डेफिनेटली अपने बच्चों की बेहतर तरबियत भी कर सकते हैं और बच्चों के साथ बेहतर बिहेवियर भी उनका होता है और उनकी औलादें ही बेहतर तरीके से चलती हैं। लेकिन जो पेरेंट्स जो होते हैं वो बच्चों पे तवज्जो नहीं देते हैं, वो फिर उनकी औलादें बिगड़ जाती हैं और फिर वो माँ बाप परेशान होकर कहते हैं कि हमारी जो औलाद है वो सुनती नहीं है हमारी बात। जबकि इसमें नुकसान किसका है, इसमें कसूर किसका है? वो सबसे ज्यादा कसूर माँ बाप का अपना है, क्योंकि जो खेती आप आज बो रहे हैं वो ही कल को आपने काटनी है। जो कुछ आप बच्चों में इनपुट कर रहे हैं वही आप कल को आउटपुट लेंगे उनसे। तो बच्चों में अगर आप प्यार इनपुट कर रहे हैं तो कल को आप प्यार ही काटेंगे। बच्चों में अगर आप मोहब्बत जो है वो इनपुट कर रहे हैं तो कल को आप मोहब्बत ही आउटपुट पे लेंगे। तो इसलिए माँ बाप को से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि वो बच्चों के साथ बहुत प्यार से, बहुत खुलूस के साथ और बहुत सिंसियरिटी के साथ जो है बच्चों के साथ डील करें।
اور بچوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ ماں باپ کے ساتھ بہت پیار سے رہیں اور بہت عزت و احترام کے ساتھ رہیں. اگر کبھی کوئی ایسا سلسلہ ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں، کیونکہ ماں باپ ہمیشہ بچوں کی بہتری سوچتے ہیں، لیکن ان کیس کچھ 1% یا 2% پیرنٹس سے اگر کبھی مسٹیک ہو بھی جاتی ہے اور وہ کوئی غلط فیصلہ کر بیٹھتے ہیں بچوں کے بارے میں، جس کا کہ ان کو شاید اندازہ نہیں ہوتا، اور وہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ماں باپ کے فیصلے جو ہے بچوں کے لیے غلط ثابت ہوتے ہیں، تو بچوں کو بجائے اس کے کہ ماں باپ کو بلیم کریں، وہ خاموش رہیں. کہ جو فیصلے ہیں وہ فائنل فیصلہ، فائنل ڈیسیجن تو اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ موسٹلی اللہ تعالیٰ جو ماں باپ کے فیصلے ہوتے ہیں ان میں ضرور برکت ڈال دیتا ہے. اگر ماں باپ کے فیصلے کبھی وہ غلط بھی کچھ ایسا ہو رہا ہو تو اللہ تعالیٰ ضرور اس سے برکت ڈالتا ہے، اور وہ فیصلہ بچوں کے حق میں بہترین ہی ہو جاتا ہے. اور دوسرا ناظرین، جو آج کل کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنے اساتذہ کی بالکل بھی رسپیکٹ نہیں کرتے. جو بھی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں، ایون اسکول کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، وہ بھی اپنے اساتذہ کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم فیس دے رہے ہیں تو بس اساتذہ کا کام ختم ہے، ہمیں اس کی رسپیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ ان کا کام، ان کی ڈیوٹی ہے کہ یہ ہمیں نالج دیں، کیونکہ ہم ان کو فی پے کر رہے ہیں. تو ناظرین یہ بات یاد رکھیے کہ جو اپنے اساتذہ کا احترام نہیں کرتا وہ کبھی کامیاب ہو سکتا ہی نہیں. جو اپنے والدین کا احترام نہیں کرتا، جو اپنے اساتذہ کا احترام نہیں کرتا، جو اپنے بزرگوں کا احترام نہیں کرتا، تو وہ بے ادب بے نصیب، با ادب با نصیب. تو اس لیے اپنے اساتذہ کا بہت احترام کریں، اور اپنے آپ کو کامیاب لوگوں میں اور اپنے آپ کو بانصیب لوگوں میں شامل کریں. اور بات ناظرین پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میں آپ کو اگزامپل دیتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو کس طرح سے رسپیکٹ دیتے تھے اور کیسے ان کی بات کو مانتے تھے. تو ناظرین جب جنگ احد سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو اکٹھا کیا اور ان سے پوچھا کہ جنگ جو ہے وہ کہاں پہ لڑی جائے، مدینہ پاک پہ لڑی جائے یا کہیں اور لڑی جائے، مدینہ پاک سے باہر لڑی جائے. تو جتنے بھی ینگ صحابہ تھے انہوں نے تو یہی سجیسٹ کیا کہ مدینہ پاک کے اندر تو لڑنا جو جائز نہیں ہے، تو بہتر ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ مدینہ پاک سے باہر جو ہے وہ میدان ہے، کھلا میدان ہے، احد کا میدان ہے، وہاں پہ جا کے تو جنگ کرتے ہیں، وہ والی زیادہ جگہ بہتر رہے گی. تو حضرت حمزہ علیہ السلام جو تھے، جو بہت بڑے جنگجو تھے اور بہت حوصلے بھی تھے، اور انہوں نے جب دیکھا کہ یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ چیز تھوڑی ناگوار گزری ہے لیکن انہوں نے شو نہیں کی ہے، آپ حضرت حمزہ علیہ السلام کو اس چیز کا احساس ہو گیا تھا، اور اتنا کہہ کہ پیارے آقا تو روح میں چلے گئے. اور اس کے بعد حضرت حمزہ علیہ السلام نے جنگ صحابہ سے کہا کہ آپ لوگوں نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے تھا، آپ نے ان کی بات جو وہ کر رہے تھے اسی چیز کو آپ نے ایکسیپٹ کرنا تھا. تو ینگ صحابہ جو تھے وہ تھوڑے شرمندہ ہوئے اور انہوں نے سوری بولا حضرت حمزہ علیہ السلام سے، اور کہا کہ ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی سوری بولتے ہیں، اور ہم جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ہم وہیں پہ تیار ہیں جنگ کرنے کے لیے. تو اتنی دیر میں حضرت حمزہ علیہ السلام کہتے ہیں کہ چلے میں جاتا ہوں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اور ان کو جا کے آپ لوگوں کی سوری کا بھی بتا دیتا ہوں کہ آپ لوگ شرمندہ ہیں. تو جب آپ مڑے ہیں، آنے لگے ہیں، ان کے روم کی طرف جانے لگے ہیں، تو آپ نے حضرت حمزہ علیہ السلام نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زرہ پہن کے تو باہر آ گئے تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تیار تھے جنگ کرنے کے لیے اس جگہ پر جہاں پہ جو ینگ صحابہ نے جو جگہ بتائی تھی، وہاں پہ جنگ کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیار تھے، اور آپ نے کہا کہ تیاری کریں، چلتے ہیں جنگ کے لیے چلتے ہیں. لوگوں نے غزوہ احد کا دیکھا ہوگا کہ کیا اس کا رزلٹ ہوا. اس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زخم بھی آئے، ان کو چوٹیں بھی آئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون بھی بہا اس میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک بھی شہید ہوئے اس میں، اور اس میں شکست بھی ہو گئی. تو یہ ہوتا ہے سلسلہ کہ جب آپ کسی بڑے کی بات نہیں سنتے ہیں، کسی اپنے جو ایکسپیرینس لوگ ہوتے ہیں ان کی بات آپ نہیں سنتے ہیں، تو پھر آپ کو نقصان ہوتا ہے. تو یہاں پر جو آج کی جو ینگ جنریشن ہے، جو بچے ہیں آج کل کے، ان سے خاص طور سے میرے یہ ریکویسٹ ہے کہ جو بھی آپ کے بڑے، آپ کے بزرگ، آپ کے ماں باپ جو بھی آپ کو بات کہتے ہیں ان کو ضرور عمل کریں، ان کو یس کریں، اور ان کے ساتھ بے شک آپ تھوڑا سا آرگومنٹ کر سکتے ہیں، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ انہیں کی بات کو ہی مانیں. اپنے جو آپ کے جو فلاز ہیں، جو آپ کے کوشچنس ہیں، جو آپ کی فیئرز ہیں، آپ ان کے ساتھ بات چیت کر کے آپ ان کو ریموو کر سکتے ہیں.
جیسے میں ہوں، میں اپنی میرا میرا بیٹا جو ہے، ایک بیٹا تو میرا وہ ایز اٹ از جو ہے کہتی وہ بات مانتا ہے، لیکن میرا جو دوسرا والا بیٹا ہے وہ میرے ساتھ بہت آرگیومنٹ کرتا ہے کہ اس طرح سے نہیں تو اس طرح سے، اس طرح سے نہیں تو اس طرح سے. اور جب اس کو میں 3 ڈائمینشنل پکچر کسی چیز کی لا کے اس کے سامنے رکھتی ہوں تو پھر وہ مان جاتا ہے کہ اما یو آر رائٹ. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس وقت وہ نہیں مان رہا ہوتا، لیکن سال 2 سال کے بعد یا 6 مہینے کے بعد، یا اگر بہت شارٹ پیریڈ ہے تو مہینے کے بعد وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے کہ، اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ مان لیتا ہے کہ اما واٹ یو آر سیئنگ ایٹ دیٹ ٹائم دیٹ واز رائٹ. تو اس لیے آپ ماں باپ کے ساتھ بے شک آرگیومنٹ کریں، لیکن ان کو بات انہی کی مانیں جو وہ کہتے ہیں، اور پازیٹیو آرگیومنٹ کے ساتھ رہیں. کبھی نیگیٹو نہ ہو ماں باپ کے بارے میں. جب آپ نیگیٹو سوچیں گے تو آپ کا دل ہوگا کہ یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے. پازیٹیو ہو کے ان کے ساتھ آرگیومنٹ کریں گے تو پھر آپ کو پازیٹیو ریزلٹ ملے گی. اگر آپ نیگیٹو ہو کے آرگیومنٹ کریں گے تو پھر تو اس کا تو کوئی علاج ہی نہیں. پھر تو ڈیفینیٹلی آپ کا مطلب ہی یہ ہوگا کہ آپ نے ان کو نگیٹ کرنا ہی کرنا ہے، ہر طریقے سے آپ نے ان کی بات ماننی ہی نہیں ہے. تو ناظرین، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی. مجھے امید ہے کہ آپ لوگ آج کی جو موٹیویشنل ٹاک ہے اس کو ضرور اس کے اوپر عمل کریں گے، اور اپنے ماں باپ کو، اپنے ٹیچرز کو، اپنے اساتذہ کو، اپنے پروفیسرز کو بہت زیادہ رسپیکٹ دیں گے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.